बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय डियर वेलविशर, सैफुर रहमान का सलाम कबूल फरमाएं। आज 2 दिन की गैर हाज़िरी के बाद आपके सामने 2-3 अहम इशू जो इंशाल्लाह आपके लिए हेल्पफुल साबित होंगे, उनका मामला क्योंकि कुछ हद तक हल हो चुका है। एक तो PMS के हवाले से मिनिस्ट्रियल कोटा की खबर निकली हुई है कि ये कोर्ट में है केस, जिसमें पंजाब ट्विन फॉर आइडेंटिटी से मेरे एक वेल विशर ने मुझसे पूछा है कि ये कोर्ट में केस है और कुछ लोग कोर्ट में गए हैं और जिनका तल्लक जो है SNGD ग्रुप से है, और उन्होंने कहा है कि इस पे हमारा राइट है, लिहाजा हमें ही राइट मिलना चाहिए और किसी भी दूसरे महकमे को, हेल्थ है या पुलिस है या एजुकेशन है, एनीवन है, जो भी है वो अप्लाई नहीं कर सकते। तो कोर्ट ने इसके बारे में डिसीजन भी दे दिया है। कल ही ये उन्होंने एक ऑब्जर्वेशन दी है और बताया है कि ये मामला हमारा हल करने का नहीं है, ये एज इट इज़ ही रहेगा। बाकी अगर कोई तब्दीली करना चाहते हैं तो आपका चीफ सेक्रेटरी जाने या आप जाने, तो बहरहाल अब जो है वो यही स्टेटस रहेगा और आप लोग भी सब अप्लाई कर सकेंगे और उम्मीद है कि विद इन 1 मंथ इसकी एडवर्टाइजमेंट आ जाएगी। तो ये बड़ी अहम खबर थी मेरे उन वेल विशर के हवाले से जो कि अच्छी जॉब हासिल नहीं कर सके, लेकिन इस कोशिश में है कि उन्हें अच्छी जॉब मिल जाए। दूसरी भी अच्छी खबर है, वो भी PMS और CSS के हवाले से है। उसमें जनरल एज रिलैक्सेशन फॉर PMS एंड CSS के लिए 30 to 35 डिमांड कर रहे हैं। इसकी एक मूवमेंट चली है। ये मूवमेंट चलाने वाले वही लोग हैं जिन्होंने PMS 2020 में एज रिलैक्सेशन की मूवमेंट चलाई थी और वो किसी हद तक कामयाब हो गए थे क्योंकि उन्हें इम्तिहान देने की इजाज़त दे दी गई है, गो उनकी उम्र 30 साल से ज़्यादा है। तो इन लोगों ने अब ये फ़ैसला किया है कि हम PMS और CSS के लिए 32 से 35 साल हमारी डिमांड होगी कि हमें एज रिलैक्सेशन मिल जाए। इसके जो लीड कर रहे हैं वही हसन जमील साहब हैं, बतौर नायब तहसीलदार आजकल काम कर रहे हैं। उनका सेल नंबर पहले भी बताया है 0321 77 61966। तो जो इरम भट्ट साहब का ग्रुप है उसमें मैंने कहा था कि आप लोग 1 पेपर के लिए और ओवर एज सब पोस्ट के अगेंस्ट उसके हवाले से मुहिम चलाएं, लेकिन उनमें से भी कुछ लोग इसलिए चलाना चाहते हैं। तो हसन जमील का जो ग्रुप है उसमें 500 के करीब ऑलरेडी लोग शामिल हैं। तो मेरे वो दोस्त जो कि PMS और CSS के हवाले से एक्टिव होना चाहते हैं वो इस ग्रुप के हवाले से सामने आ जाएं। मैं डिस्क्रिप्शन में इनका जो है लिंक वो भी शेयर कर दूंगा। तो ये आपकी खबर। और तीसरी खबर FIA का इम्तिहान है कि वो कब हो रहा है और उसका सिलेबस वगैरह क्या है। तो FIA का जो अपडेट अनाउंस हुई है तो ये अगस्त में होने जा रहा है। माय डियर वेल विशर्स, ये बहुत बड़ा इम्तिहान है, काफ़ी सीटें हैं। इंस्पेक्टर की 44 सीट्स हैं जिनमें से आप 40 पे compete कर सकते हैं क्योंकि 21 पंजाब की हैं और 19 ओपन की हैं और कुछ माइनॉरिटी वगैरह की हैं और डिसेबल लोगों के लिए हैं। तो आप इसके लिए कोशिश करें। आप अपने जहन में सिर्फ यही रखें कि आपने GK के हवाले से कोशिश करनी है और इसमें जो टेक्निकल सब्जेक्ट हैं, मैथ, स्टैट वगैरह, उनको भी अहमियत दें और उसमें इंग्लिश, उर्दू, पाक स्टडी, इस्लामियत को भी अहमियत दें। करंट अफेयर 2 साल के जो है वो बहुत अहम है और FIA का जो एक्ट है वो बहुत अहम है। तो इंस्पेक्टर की 44 सीट्स हैं जबकि असिस्टेंट डायरेक्टर की 19 ओपन सीट्स हैं जिन पे आप जा सकते हैं। तो उसका भी सिलेबस आलमोस्ट यही है, लेकिन उसमें जो डिफ़िकल्टी लेवल ज़रा ज़्यादा होगा तो आपको उसके मुताबिक कोशिश करनी है। तो माय डियर वेल विशर, ये आपके सामने है
کہ انسپیکٹر کی اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی 30 سیٹس، پنجاب کے لیے 15 سیٹ مختص ہیں، اور یقیناً اس میں اوپن کی یہاں لیکن اوپن 1 ہے۔ اور ایک اور جو خبر شیئر کرنی ہے اور مبارکباد دینی ہے میں نے، اور لوگوں کو بھی کہنا ہے کہ تیاری کرے، وہ ہے جونیئر کلرک پنجاب پولیس کا رزلٹ آ گیا۔ 71 لوگ کامیاب ہو سکے جبکہ سیٹیں 134 تھیں۔ اب 63 سیٹیں ریمیننگ ہیں، ان کا ٹیسٹ دوبارہ اور بہت جلد ہوگا۔ آپ لوگ اس پہ کوشش کریں اور ہمت کریں، اچھی پوسٹ ہے۔ اس میں جو زیادہ تر لوگوں کو کیا کہتے ہیں مار پڑی ہے اردو ٹائپنگ میں ہے، اس کے لیے آپ کو اسپیشلائز ہونا چاہیے۔ اس میرے جہنگ کے 4 بچے کامیاب ہوئے ہیں، نوجوان کامیاب ہوئے ہیں، جن میں آصف ساحل ہیں جو کہ مجھ سے اٹائے تھے، اور انہوں نے 2 دن پہلے مجھ سے پوچھا تھا کہ رزلٹ کب آئے گا، تو میں نے کہا ہو سکتا ہے ٹمارو ہی آ جائے، تو اسی طرح رزلٹ اسی دن آ گیا۔ تو ان سب کو بہت مبارک، اور باقی تمام لوگ جو کامیاب ہوئے ہیں 71 انہیں بہت مبارک۔ اچھی پوسٹ ہے لیکن اس سے کلک نہیں کرنا، آپ کی ایجوکیشن کافی لوگوں کی ہائر ہے، تو آپ نے ہائر کوالیفیکیشن کے مطابق چلنا ہے۔ تو یہ کچھ اہم معاملات تھے، اور بھی آپ سے معاملات میں نے ڈسکس کرنے ہیں، اس کے لیے میں دوبارہ آپ کے سامنے آؤں گا۔ میں اپنے ویل وشر کا مشکور ہوں کہ میری ویڈیوز کو اہمیت دیتے ہیں اور ان پہ بہت اچھا تبصرہ کرتے ہیں۔ منازع کنول اٹک سے اور سائمہ ملک فیصل آباد سے، ان کی لفاظی اور امیجینیشن اور لفظوں کو چناؤ اس قدر زبردست ہے کہ ان کی ہر لائن سے ایک نئی ویڈیو بن سکتی ہے، اور مجھے اپریشیٹ کرتے ہیں، میرا حوصلہ بڑھاتے ہیں۔ میں ان دونوں کا بھی مشکور ہوں۔ کبھی عمران باجوہ اور گوندل صاحب بھی تھے، لیکن اب شاید وہ کہیں اچھی جگہ ایڈجسٹ ہو چکے ہیں۔ شیری ملک نے کہا کہ واپس آ گئی ہیں، انہیں ویلکم۔ تو بہت سارا ویل وشر جو کہ میرے ساتھ اٹیچ ہیں، میں انشاءاللہ ان کے ساتھ اٹیچ رہوں گا۔ سی ٹی آئی کا حوالے سے علینا اور خالدہ نے بات کی ہے، میں ان کی آواز بھی بنوں گا انشاءاللہ، اور ان کی آواز اٹھاؤں گا۔ ایک بات جو تکلیف دہ ہے وہ اینڈ پہ کر رہا ہوں، لیکن اس کا کیا کیا جائے کہ پاکستانیوں کا مقدر ہی ایسا ہے کہ بوٹ انسیڈنٹ میں آپ کو پتہ ہے یونان میں 300، یہ پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے وہ صحیح تعداد نہیں ابھی سامنے آ رہی، 300 کے لوگ بے آسرا مر گئے، بدقسمت مر گئے، ان کا کوئی مالک نہ بنا، کوئی ان کے قریب نہ آیا، بلکہ کچھ لوگوں کو سنا ہے شوٹ کر کے مارا گیا ہے، اور کچھ لوگ جو کہ کوسٹ پہ کھڑے تھے باڈی گارڈ بچانے والے، کسی نے ان کو نہیں بچایا، شاید اس لیے کہ ان کا تعلق پاکستان سے تھا، اور پاکستان ہمارا جو ہے اس کی جو حالت ہے معاشی طور پہ اور سیاسی طور پہ وہ آپ کے سامنے ہے۔ کاش ہمیں اندازہ ہوتا کہ ڈاکٹر عافیہ جو 86 سال کی قید کاٹ لی ہے اس کا ہم کچھ نہ کر سکے۔ اسی طرح ہم نے اپنے ایک عزیز کو جو کہ ایمل کانسی، ان کو بھی امریکہ کے حوالے کر دیا، اور اس وقت وکیل نے کہا کیونکہ یہ بھی جاسوسی کے ذریعے پکڑا گیا تھا ایمل کانسی، اور اس کا بہت ہی اچھا دوست تھا جس نے پکڑوایا تھا، اور آج بھی ایم این اے بن جاتا ہے، اس نے کروڑوں روپیہ لیا اور اس کو پکڑوا دیا کیونکہ وہ پاکستانی تھا۔ تو وکیل نے کہا کہ پاکستانی تو $1 یا $2 کے پیچھے اپنی ماں کو بھی بیچ دیتے ہیں، ان کا کیا ہے؟ تو اس سے بڑھ کے اور کیا ہو سکتا ہے؟ ان کے لیے تو میں یہی کہوں گا۔ اور ریمنڈ ڈیوڈ کو آپ دیکھ لیں کہ وہ کس طرح بچا کے نکل گئے، جس نے 27/11/2011 میں فیضان 22 سال کو اور فہیم 26 سال کو قتل کر دیا، لیکن امریکہ کے لوگ تھے، انہیں وہ ہم لوگ ہاتھ بھی نہ لگا سکے۔ ان کے لیے تو یہی کہوں گا کہ تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے، تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے، ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات۔ تو جب تک ہمارے دن نہیں پھریں گے تو ہم لوگ کبھی بھی باعزت قوم کی طرح زندگی نہیں گزار سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ بہت سارے معاملات ہیں، ہو سکتا ہے رات کو یا کل صبح میں آپ کے سامنے آؤں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ونس اگین خدا حافظ۔